السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام ڈاکٹر تجمل حسین مدنی، میں مدنی ہیلتھ سینٹر بنگلور سے ہوں۔ جیسا کہ آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ بھالکی ٹاؤن میں ہجامہ کیمپ ہونے والا ہے۔ جو ہجامہ کے متعلق ایک سب سے پہلے میں حدیث سے آپ کو میں اس کا آغاز کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ہجامہ میں بہت ساری بیماریوں کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آپ اکثر علماء کرام کی زبانی بھی آپ سنے ہوں گے کہ ہجامہ جو ایک معراج سے لایا ہوا ایک تحفہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس آسمان سے بھی گزرتے تھے تو فرشتے کہتے تھے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی امت کو حکم دیں کہ وہ ہجامہ کے ذریعے سے علاج کیا کریں۔ میرے پیارے بزرگ ماہور بہنوں، بزرگ اور دوستوں، میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہجامہ جو ہے اگر کروائیں گے تو، میں نے خود اپنی اس پریکٹسنگ لائف میں نے دیکھا ہے کہ اسپیشلی اسکن انفیکشن کے لیے، مائیگرین کے لیے، جوڑوں کے درد کے لیے، فیٹی لیور کے لیے، اور جو بہت ساری بیماریوں کا علاج ہجامہ کے ذریعے سے کیا جا سکتا ہے۔ حدیث پاک کا ایک مفہوم بھی ہے کہ ہجامہ تین چیزوں سے علاج کرنا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معمول رہا ہے، ایک جو ہے آگ کے داغنے میں، دوسرا جو ہے شہد کے استعمال میں، تیسرا جو ہے ہجامہ لگوانے میں۔ میں خوشخبری کے ساتھ آپ کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہر سال میں دو مرتبہ ہم جو ہے بھالکی ٹاؤن میں سیکنڈ اور تھرڈ مارچ 2024 یعنی بروز ہفتہ اور اتوار کو صبح 10 بجے سے شام 7 بجے تک مکتب مظہر سعادت جو مدینہ مسجد مرکز کے پاس جو ہے وہاں پر ہم آنے والے ہیں۔ میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ میرے اس ویڈیو کو سارے گروپوں میں شیئر کریں، ساروں تک پہنچائیں، کیونکہ ہم بہت کم جو ہے قیمت میں ہجامہ یہ کیمپ کرتے ہیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس سے فائدہ حاصل ہو۔ برائے مہربانی اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو آنے سے پہلے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا نمبر ہے 7019688226۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔